اللہ وبرکاتہ. میں محلے ولیج منسپل سیکنڈری اسکول سے ہوں. میں آپ سب سے ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ جب میں نائنتھ میں آئی تھی تو مجھے ایک خیال ستا رہا تھا کہ میں کیا بولتے ہائی کلاس نہیں جوائن کر سکتی اور میں اچھے ٹیوشن نہیں جوائن کر سکتی کیونکہ مجھے کسی ٹیچر سے ٹرسٹ بھی نہیں ہے کیونکہ میں نے بچپن میں ٹیوشن کلاسز لے چکی ہوں. اس لیے مجھے ٹیوشن کلاسز نہیں پسند ہے کیونکہ ٹیچرس پیسے لے لیتے ہیں مگر اس طرح سے نہیں پڑھاتے جو ہم لوگ کو ضرورت ہوتی ہے. پھر ہم لوگ کی جو کلاس ٹیچر ہیں انہوں نے بولے تھے کہ آئیڈیل کلاس جوائن کرو, اس سے بہت فائدہ ہوگا, وہاں سے بہت اچھے بچے نکلتے ہیں, وہاں کے ٹیچر بھی بہت ایکسپرٹ ہیں. میں نے ٹیچر کی صرف ایک بار بولنے پہ فارم بھری, ایڈمیشن لی, اور جب میں نے آج پورا سال وہاں ختم ہونے آیا ہے میں نے دیکھی ہوں میں جب تھی تب مجھ میں کچھ نہیں تھا, جب میں یہاں سے جا رہی ہوں تو میں یہ سب لے کے جا رہی ہوں کہ شاید نکل یہاں سے نکلنے کے بعد ضرور ان شاء اللہ کچھ بنی تو میں کچھ اور بن کے یہاں واپس ضرور آنا چاہوں گی. میں آئیڈیل کے جتنے بھی ٹیچرس ہیں, امین سر ہیں, ان سب سے معافی چاہتی ہوں کیونکہ کہیں نہ کہیں ہم لوگ نے ان کا دل بھی دکھائے ہیں, اور خاص طور پہ بوائز 20-20 لیکچر میں کچھ بھی بولتے ہیں. آج بھی سر کو ایک لڑکے نے بدتمیزی سے بولا تھا